السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مختارات أول کا مقدمہ پیش نظر ہے. رحمة الله علیہ کا مقدمہ ہے, بڑا جاندار اور مفید ہے. الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن الأدب العربي قد أصيب بمحنة أصيب بها أدب كل أمة. ادب عربی کو بھی وہ آزمائش لاحق ہوئی, مصیبہ بے محنت آزمائش لاحق ہوئی, مصیبہ بالمرض مرض لاحق ہوئی, مرض میں مبتلا ہو گئے, مصیبہ بالمعصیہ گناہ میں مبتلا ہو گئے. تو مصیبہ بھی مجھول استعمال کر کے با لگا دیجیے اس چیز میں مبتلا. مثال کے طور پر مصیبہ بالفتنہ, ادب عربی بھی مبتلا ہوا آزمائش میں, مصیبہ بہا ادب کل امت, اس آزمائش میں جس میں ہر قوم کا ادب مبتلا, ادب عربی بھی مبتلا. وہی محنت تکاد تکون طبیعیت طریدت للآداب واللغة, یہ آزمائش تقریباً فطری ہے اور مطردتاً عام ہے تمام آداب اور تمام زبانوں کے لیے. ہر ایک کو یہ آزمائش لاحق ہوگی. تقریباً اس سے لگانے تقابلہ آجالہ تختلف, اس آزمائش کی مدت مختلف ہوتی ہے آداب کے لحاظ سے. فقط یطول اجل هذه المحنه, اس آزمائش کی مدت کبھی لمبی ہوتی ہے. فی ادب قوم, کسی قوم کے ادب میں. ویقصر فی ادب قوم آخرین, دوسرے لوگوں کے یہاں اس کی آزمائش مختصر ہوتی ہے, اس کی مدت مختصر ہوتی ہے. یطول لمبی ہونا, وذلك يرجع إلى الأحوال الاجتماعية والعوامل السياسية وحركات الإصلاح والتبديل والبحث الجديد. اور یہ مدت جو اس آزمائش کی کبھی زیادہ کبھی لمبی ہوتی ہے, اس کی وجہ ہے, آپ کہہ سکتے ہیں, ان فساد المجتمع يرجع إلى تفشي اسباب انحلال الخلق. اور یہ چیز راجع ہے اجتماعی حالات کی طرف, یعنی اس سے تعلق ہے, اس کا سبب اجتماعی حالات ہے, سیاسی عوامل اور اسباب ہیں. اور اصلاح و تجدید کی اور بحث جدید یعنی نشأت ثانیہ کی تحریکوں کی طرف یہ راجع ہے سبب. فإذا توفر, اگر کسی امت میں یہ اصلاح تجدید کی تحریکیں زیادہ ہوتی ہیں تو پھر اس محنت کی آزمائش کی مدت کم ہو جاتی ہے. فإذا فقدت او ضعفت, اور وہ اصلاح کی کوششیں مفقود ہوتی ہیں یا کمزور ہوتی ہیں تو اس آزمائش کی مدت لمبی ہو جاتی ہے. اور ادب کا ابتلا اس آزمائش سے لمبا ہو جاتا ہے, کی شقاوت بدبختی قوم کی بدبختی بڑھ جاتی ہے. وہ آزمائش کیا ہے؟ ان هذه المحنه هي تسلط اصحاب الصناعه والتكلف على هذا الادب, یہ آزمائش ہے اہل تصنع اور مصنوعی ادباء, تصنع ادباء تکلف بتکلف ادبا کا مسلط ہو جانا ادب پر,
الذين يتخذونه حرفة وصناعة جو اس کو ایک پیشہ بنا لیتے ہیں ويحتكرونه احتكارا اور اس کو اپنی جاگیر بنا لیتے ہیں جاگیر سمجھ ويتنافسون في تنميقه وتحبيره اور مقابلہ کرتے ہیں ادب کی نمائش میں اور اس کی تزئین میں نمق اور حبر تزئین تحسین ليثبتوا به براعته تاکہ اپنی فوقیت میں کمال ثابت کرے ويصلوا به الى اغراضهم اور اپنے مقاصد تک پہنچ سکے دنیاوی مفاد کی طرف ويستمر ذلك ويستفحل یہ چیز تسلسل کے ساتھ جاری رہتی ہے ويستفحل اور بڑھتی ہے استفحال میں بڑھنا حتى يصبح الادب مقصورا عليهم مختصا به یہاں تک کہ ادب انہیں لوگوں پر محدود ہو جاتا ہے اور انہیں کے ساتھ خاص ہو جاتا ہے ويأتي على الناس زمان اور ایک زمانہ آتا ہے لا يفهم من كلمة الادب نہیں سمجھا جاتا مگر وہ ما اثر عن هذه الطبقه جو اہل تکلف کے طبقے سے جو کلام نقل کیا گیا ہے من کلام مصنوع مصنوع بتصنع کلام اور روایتی ادب لا قوت فی جس میں کوئی طاقت نہیں کوئی روح نہیں کوئی نیاپن نہیں کوئی جدت نہیں ولا متعت فی ولا لذت کوئی دلچسپی نہیں کوئی لذت نہیں آخر دعوانا الحمد